السلام علیکم. خیبر پختونخوا کے ڈکیٹ طلبہ کے لیے ایک اہم پیغام ہے. خیبر میڈیکل یونیورسٹی نے فائنل میرٹ لسٹ کا ڈیٹ کل دیا ہے 27/12/2022, لیکن ہو سکتا ہے آج ہی وہ فائنل میرٹ لسٹ اپلوڈ کر دے ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس کا پبلک کالجوں میں. تو اس کے بارے میں ایک رف کلوزنگ میرٹ کا انالیسز ہے کہ سیریل نمبر کے لحاظ سے یعنی رینک کے لحاظ سے اوپن ایم بی بی ایس اور سیلف ایم بی بی ایس ان کے داخلے کہاں تک پاسبل ہیں, کہ سیریل نمبر کہاں تک داخلے کون سے کالج میں ہونے والے ہیں. تو ایک رف کلوزنگ میرٹ اسٹیمیٹ ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. خیبر میڈیکل کالج پشاور, اس میں سیریل نمبر 230 تک ممکن ہے کہ طلبہ کو داخلہ ملے اوپن ایم بی بی ایس میں, اور 1000 نمبر تک سلف کو ایم بی بی ایس میں داخلہ ملے. ایوب میڈیکل کالج میں اوپن 435 اور سلف 1030, جو پروویژنل میرٹ لسٹ میں جو یہ نمبر ہیں سیریل ان کے مطابق ہیں. خیبر گرل میڈیکل کالج میں اوپن 540 تک اور سلف 1050 تک. باچہ خان میڈیکل کالج میں اوپن 550 تک اور سلف 1070 تک. سیدو میڈیکل کالج میں اوپن 630 اور سلف 1090. نوشیرہ میڈیکل کالج میں اوپن 725 اور سلف 1125. اور گچوہان میڈیکل کالج سوابی میں اوپن 755 جبکہ سلف 1150 تک. کومل میڈیکل کالج ڈیرہ غازی خان میں اوپن 840 اور سلف ایم بی بی ایس 1205 نمبر تک. اور بنو میڈیکل کالج میں اوپن 880 اور سلف 1265 تک. کوہاٹ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں اوپن 970 تک اور سلف 1300 سیریل نمبر تک. اور کے سی ڈی خیبر کالج آف ڈینٹسٹری, اس میں اوپن 1080 تک جبکہ سلف 1515 سیریل تک. اے ڈی ایس ہیپٹ آباد ڈینٹل سرجری, اس میں اوپن 1110 تک اور سلف 1680 تک. اور باچہ خان ڈینٹل کالج جو ہے اس میں اوپن 1145 اور سلف 1890 سیریل تک. اور سیدو ڈینٹل کالج یا سواٹ ڈینٹل کالج, اس میں 1230 تک اوپن اور 2050 تک سلف سیریل نمبر. اور کوہاٹ انسٹیٹیوٹ آف ڈینٹل سرجری, اس میں اوپن 1350 پلس مائنس 30, یعنی 1350 کے ساتھ 30 جمع بھی ہو سکتے ہیں, 30 مائنس بھی ہو سکتے ہیں. اور اوپن جن کا سیریل نمبر, جس کینڈیڈیٹ کا سیریل نمبر 2100 ہے, تو ان کو داخلہ ملنا ممکن ہے. تو یہ ایک رف اسٹیمیٹ تھی, اور آج یا کل انشاءاللہ یہ کلیئر ہو جائے گا کہ اس میں کہاں تک چینجز آ سکتے ہیں ریئل فائنل میرٹ لسٹ میں کالج وائز.